الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. خیر مقدم ہے آپ کا خوشگوار زندگی کے اصول کے اس پسندیدہ پروگرام. اس سے پہلے بھی شوٹ میں ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ آپ گھر کے ماحول کو کس انداز سے بہتر بنا سکتے ہیں، اور یہ بھی بتلایا تھا کہ گھر کے ماحول کا خوشگوار رہنا آپ کی خوشگوار زندگی کے لیے بہت ضروری ہے. انسان صرف گھر میں نہیں رہتا، گھر کے باہر بھی رہتا، جہاں کام کرتا ہے، جن لوگوں کے ساتھ کام کرتا ہے، جس آفس میں، جس دفتر میں، جس فیکٹری میں، جس کمپنی میں، جن لوگوں کے ساتھ اس کا بیٹھنا، اٹھنا، کام کاج کرنا، ملنا جلنا ہوتا ہے، ان تمام لوگوں کے ساتھ تعلقات کیسے ہونے چاہیے. اکثر ہم سوچتے ہیں میاں کیا فائدہ ہے تعلقات رکھنے سے. بھائی ٹھیک ہے، ہر ایک آدمی اپنا کام کر رہا ہے، ہمیں اپنا کام کرنا چاہیے، ہمیں کیا لینا ہے دینا کسی سے. اگر آپ یہ سوچ کر زندگی گزارتے ہیں تو آپ کی زندگی کبھی کسی صورت میں خوشگوار زندگی نہیں کہلائی جا سکتی. آپ قنوطیت، یاسیت، بلکہ نا امیدی سے ہمکنار اور بہتر زندگی کی چاہت ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرنے والے شخص ہیں، اور ایسا آدمی ذہنی طور پر صحت مند نہیں کہلاتا. ذہنی طور پر، دماغی طور پر صحت مند آدمی وہی ہے جو سب کے ساتھ تعلقات بہتر اور اچھے رکھے اور ہر طرح کے آدمی کو فیس کرے اور اپنی زندگی خوشگوار بنانے کے لیے خود پہل کرے. اپنی زندگی خود بنانا ہی در حقیقت یہ آرٹ ہے، اصول ہے، مہارت. ہم دیکھتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت ہے. صبح سے شام تک آپ کے جو روزمرہ کے ساتھی ہیں ان سے تو آپ کا ملنا جلنا ہوتا ہی ہے. صبح سے شام تک دسیوں نہیں، بیسیوں نہیں، سینکڑوں لوگ آپ کی خدمت میں آتے ہیں اور اپنی درخواستیں، اپنی ضرورتیں، اپنے کام آپ سے کروا کر وہ چلے جاتے ہیں، اور آپ سب کے ساتھ یکساں طور پر سلوک کرتے ہیں. کیا یہ تعجب کی بات نہیں ہے؟ 63 سال کی زندگی میں ایک دو دن کی زندگی نہیں، 63 سال کی زندگی میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلقات سے، آپ کے رویے سے کسی ایک آدمی کو بھی تکلیف، اذیت اور شکایت پیدا نہیں ہوئی. کسی آدمی نے یہ محسوس نہیں کیا کہ آپ کا یہ رویہ میرے لیے مناسب نہیں تھا، آپ کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اور اگر اس طرح کے حالات، واقعات کبھی پیش آئے، یا کچھ لوگوں نے بیچ میں چغلی کھا کر، غلط فہمیاں پھیلا کر حالات کو بگاڑنے کی کوشش کی، تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اسوہ حسنہ سے، قائدانہ صلاحیت سے اور اپنے پاکیزہ اخلاق سے اس کو اتنے بہتر انداز میں حل فرمایا کہ بگاڑنے والے انگوشت بدندہ رہ گئے اور کچھ کر نہیں پائے. آپ کے ساتھیوں کے سلسلے میں تمام مورخین یہ بات متفقہ طور پر لکھتے ہیں، بلکہ شمائل پر آپ کے اخلاق و عادات، وہ اطوار زندگی کے تعلق سے جن حضرات نے کتابیں لکھی ہیں مستقل، ان حضرات نے متفقہ طور پر ایک بات لکھی ہے کہ آپ کے ساتھ رہنے والے، آپ کے ساتھ تعلقات گزارنے والے لوگ، دن و رات آپ کے ساتھ گزارنے والے لوگ ہمیشہ اپنے دل میں ایک ہی بات سوچتے تھے، سب سے زیادہ تعلق اللہ کے رسول کا مجھ سے ہے، آپ سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرتے ہیں، سب سے زیادہ میرا خیال رکھتے ہیں. میرا جو تعلق ہے رسول اکرم سے وہ کسی کا نہیں ہے، میرے مقابلے میں آپ کسی کو اہمیت نہیں دیتے. یہ بات 63 سال کی زندگی میں اگر کسی شخصیت کے اندر پیدا ہو کہ سارے لوگ، اور وہ سارے لوگ کا مطلب 10-20 لوگ نہیں، سینکڑوں ہزاروں لوگ، اور ان میں سے ہر ایک یہی سوچے کہ مجھ سے جتنا تعلق ہے اتنا کسی سے نہیں، تو یہ اعجاز کہلائے گا، یہ ایک ایسی کرامت، ایسا معجزہ کہلائے گا کہ جو دوسرے کے بس کی بات نہیں.
چند مثالیں اگر میں پیش کرنے لگوں تو بات بہت لمبی ہو جائے گی، میں صرف ایک مثال آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ حضرت عبد الرحمن ابن عمر ابن العاص کے والد گرامی عرب میں ان چند گنے چنے لوگوں میں شمار ہوتے تھے جو اپنی زیرکی، دانائی، دانشوری، معاملہ فہمی، بلاغت، فصاحت اور انسانوں کو پہچاننے اور ان کے ساتھ بہتر تعلقات بنانے اور معاملے کو اپنے حق میں کرنے کا گر اور ہنر جانتے ہیں۔ تمام سیرت نگاروں نے اتنے سارے صحابہ کرام کے درمیان صرف اس شخصیت کو دہات العرب کے معزز لقب سے یاد کیا ہے۔ دہات العرب، عرب کے وہ چند گنے چنے لوگ جن کی فہم و فراست کے سامنے بڑے بڑے فہیم اور دانشور لوگ پانی بھرے، وہ ہے حضرت عمر بن العاص فاتح مصر۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تعلقات ایمان لانے کے بعد سے کچھ اس انداز کے رہے کہ جب بھی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوتی ان کی، ان کو ایسا احساس ہوتا کہ مجھ سے زیادہ رسول اکرم کو کسی سے تعلق نہیں، آپ مجھ سے بہت خوش ہیں۔ ہمیشہ بشاشت کے ساتھ ملنا، مرحبا کہنا، خوش آمدید کہنا اور خوش اسلوبی سے ان کے ساتھ برتاؤ اور نبھا کرنا، ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی۔ اور یہ بات آپ یاد رکھیں کہ یہ معمولی آدمی نہیں تھے، یہ وہ لوگ تھے جو عرب کے چند گنے چنے لوگوں میں تھے، مردم شناسی ان کے رگ و ریشے میں تھی۔ ان کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ اللہ کے رسول مجھ سے زیادہ کسی سے پیار نہیں کرتے۔ ایک دن موقع دیکھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تنہائی میں ہیں، پہنچ گئے خدمت اقدس میں، پوچھنے لگے اللہ کے رسول من احب الیک، سب سے زیادہ آپ کس سے محبت کرتے ہیں؟ سوال بڑا عجیب تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ سے، فرمایا نہیں، میں آپ کے میاں بیوی کے تعلقات کے سلسلے میں نہیں پوچھ رہا ہوں۔ پھر نہیں، میرا مطلب ہے کہ مردوں کے تعلق سے پوچھ رہا ہوں، مردوں میں سب سے زیادہ آپ کو محبوب کون ہے؟ فرمایا ابوہ، عائشہ کا باپ ابو بکر۔ بڑا تعجب ہوا، جھٹکا سا لگا، بات ختم کر دی۔ بعض لوگوں نے ان سے پوچھا کہ آپ نے آگے کیوں نہیں پوچھا، کہنے لگے کہ مجھے یہ ڈر ہوا کہ کہیں میرے سوال کے جواب میں آپ کسی اور کا نام لیں، اور کا نام لیں، اور کا نام لیں، اور میں سب سے آخر میں پہنچوں، مجھے بڑی تکلیف ہوگی۔ دیکھیے دو باتیں، ایک بات رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی باتوں میں صریح اور مبنی بر صداقت اظہار کا مالک ہونا۔ ایسے موقع پر بھی بہت سارے لوگ جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، منافقت کا سہارا لیتے ہیں اور کچھ سے کچھ کہہ دیتے ہیں، فلاں آدمی ہے پوچھ رہا ہے، کہہ سکتے تھے ارے میاں تم سے زیادہ اور کس سے تعلق رہے گا، ارے تمہارے ہوتے ہوئے اور کون۔ لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دل میں وہی زبان پر، یہ تصور کرنا کہ آپ ہے کچھ اور بیان کچھ کر دیں گے، ایسا سوچنا بھی گناہ کی بات ہے۔ تو جو بات تھی حقیقت میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بیان فرما دی کہ حضرت عائشہ سے بہت محبت ہے اور مردوں میں ان کے باپ بہت محبوب ہیں۔ تو ایک طرف تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا یہ ناحیہ، اور دوسری طرف حضرت عمر بن العاص کا اتنی معاملہ فہم، زیرک و دانشور ہونے کے باوجود یہ خیال کر بیٹھنا کہ سب سے زیادہ میں محبوب ہوں آپ کے نزدیک۔ اصل نقطہ یہی ہے کہ اتنا زیرک و دانا آدمی بھی آپ کے رویے سے، آپ کے حسن معاملہ سے اس چکر میں پڑ گیا کہ مجھ سے زیادہ محبت اللہ کے رسول کو کسی سے نہیں۔ تو یہ ہے آدمی کے کردار کی عظمت، یہ ہے خوشگوار زندگی کا وہ بہترین اصول۔ اگر کوئی آدمی اس پر کاربند ہو جائے تو اس کو کسی سے شکایت نہیں رہتی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے کسی صحابی سے شکایت نہیں، بلکہ ایک بار آپ نے صحابہ کرام کی مجلس میں لوگوں کو صاف صاف یہ کہہ دیا
خبردار کوئی آدمی مجھے میرے صحابہ کے بارے میں کوئی ایسی بات نہ بتائے جو مجھے اچھی نہ لگے۔ میں اپنے دل کو اپنے صحابہ کے بارے میں صاف رکھنا چاہتا ہوں، کوئی آدمی اس کو گندلا کرنے کی کوشش نہ کرے۔ سبحان اللہ، آپ عمل اور کردار کی اس عظمت کو دیکھیے۔ اگر آپ کا دل صاف ہے کسی آدمی کی طرف سے، تو آپ کو محسوس کرنا چاہیے کہ اس کا دل بھی آپ کی طرف سے صاف ہوگا۔ جب تک دل صاف ہے تو ہماری زبان سے کوئی بات غلط نہیں نکلے گی، اور ہمارے عمل و کردار سے بھی کسی ایسی بات کا اظہار نہیں ہوگا جو اس کو کسی غلط فہمی میں ڈالے۔ اور یہ بات بڑی اہم ہے، ہر ایک آدمی اسی طرح کی سوچ رکھے۔ اگر اس طرح کی کیفیت آپ پیدا کر لیتے ہیں آفس میں، فیکٹری میں، تو آپ یقین رکھیے زندگی بہت ساری تبدیلیوں اور دشواریوں سے ہو کر گزرتی ہے۔ اگر کبھی کوئی دشواری، کوئی پریشانی آپ کو لاحق ہوئی، تو یہ لوگ جو آپ کے ساتھی ہیں، جن کے ساتھ آپ کا رویہ بہتر، اچھا، دوستانہ اور بھائی بندوں جیسا ہے، یہ سب آپ کے شانہ بشانہ کھڑے نظر آئیں گے اور آپ کی تکلیف کو اپنی تکلیف محسوس کریں گے۔ اور اس وقت اگر آپ اکیلے ہوتے تو آپ کو یہ گھڑی بڑی دشوار لگتی۔ ممکن تھا کہ آپ بیزار ہو کے سروس چھوڑ دیتے، بیزار ہو کے کوئی ایسا قدم اٹھا لیتے جو آپ کی زندگی کو تباہ کرنے والا ہوتا۔ اور بہت سارے لوگ اس طرح کی صورت حال سے جب دوچار ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ میں ساری زندگی جن لوگوں کے ساتھ کام کرتا رہا، آج ان میں سے کوئی میرے ساتھ نہیں ہے اور میں اپنی زندگی کی سلیب کو اکیلا ہی ڈھو رہا ہوں اور کوئی میرا انیس، غمخوار اور جلیس نہیں ہے، کیا فائدہ اسی زندگی سے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے۔ سوچتا ہے کہ لاؤ کوئی فائدہ نہیں ہے، اسی زندگی سے مر جانا بہتر ہے، اور کوئی غلط قدم اٹھا لے۔ لیکن اگر آپ نے اپنا رویہ بہتر رکھا ہے لوگوں کے ساتھ اس انداز کا کہ وہ سب لوگ آپ کی تکلیف کو اپنی تکلیف سمجھیں، اور ہر ایک آدمی تمہارے پاس آئے اور آ کر یہ کہے کہ بھائی گھبرانا مت، ہم تمہارے ساتھ ہیں، تمہاری تکلیف ہماری تکلیف ہے، تمہاری پریشانی ہماری پریشانی ہے، ہم تمہارا ہر صورت میں ساتھ دیں گے، آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس وقت آپ کو کتنی خوشی ہوگی۔ اور یہ چند جملے جو آپ کے ساتھی لوگ آپ سے کہیں گے، آپ کے لیے کتنا بڑا سہارا اور کتنی بڑی ڈھارس ہوں گے کہ بڑی سے بڑی پریشانی اور مصیبت بھی آپ کے لیے معمولی، بہت ہی معمولی ہو جائے۔ تو ہمیشہ اس بات کا خیال رکھیں کہ لوگوں کے ساتھ اس انداز کا برتاؤ کریں کہ ان کو لگے کہ آپ سب سے زیادہ انہی سے تعلق رکھتے ہیں، انہی سے پیار کرتے ہیں۔ اکثر یہ غلطی ہو جاتی ہے، ہم کسی آفس میں رہتے ہیں، 10-20 آدمی وہاں کام کرتے ہیں، ہم اس میں سے 1-2 آدمی کو اچھا اور بہتر مان کر چن لیتے ہیں، تمام دکھ سکھ کی باتیں اسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، باقی لوگوں کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہیں دیکھتے۔ اور پھر جب کوئی مصیبت اور پریشانی کی گھڑی آتی ہے تو سب لوگ ایسے ہی منہ بنا کر آپ کے پاس سے نکل جاتے ہیں اور کوئی آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ اور جب وہ آدمی جس کو آپ اپنا مان کر اتنے دنوں سے اس کے ساتھ تعلقات استوار کیے ہوئے تھے، وہ یہ دیکھتا ہے کہ میاں یہ اکیلا آدمی ہے، دفتر کے اتنے سارے لوگ اس کے خلاف ہیں، میں اگر اس کے ساتھ رہا کہیں ایسا نہ ہو میرے خلاف بھی کوئی ایکشن ہو جائے اور وہ بھی کنارہ کشی اختیار کرنے لگے۔ تو آپ اندازہ لگائیے کہ آپ کو تکلیف کتنی ہوگی۔ اس لیے پہلے دن سے کوشش اس بات کی کریں کہ ہر ایک سے دعا سلام برقرار رکھیں، تعلقات استوار رکھیں، ہر ایک کے دکھ درد میں شریک ہونے کی کوشش کریں، اس کے بچوں کے بارے میں پوچھتے رہیں، اور اگر ممکن ہو سکے چھوٹے موٹے تحفے تحائف لینے دینے کا سلسلہ بھی جاری رکھیں۔ خوشگوار زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس اصول کو اپنی زندگی میں اپناتے ہیں اور اپنی زندگی کو اور دوسروں کی زندگی کو خوشگوار بنانے کے لیے پوری کوشش کرتے ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحادو تحابو، ایک دوسرے کو ہدیے تحفے دیتے رہا کرو، اس سے محبت برقرار رہتی ہے، محبت برقرار رہتی ہے، تعلقات استوار رہتے ہیں، بڑی بڑی پریشانیاں ہیچ ہو جاتی ہیں۔
حالانکہ وہ معمولی تحفے ہیں. ان معمولی تحفوں میں کوئی بہت بڑی نہ تو محنت لگتی ہے نہ پیسہ لگتا ہے. اسکول کھلنے والے ہیں, آپ کے ساتھی کے کسی ایک بچہ ہے, آپ بازار گئے تھے, ایک اچھا سا بیگ آپ نے خریدا اور لا کر اس آدمی کے گھر جا کر یا آفس ہی میں اس کو دیا, لے بھائی دیکھ میں اور تو کچھ کر نہیں سکا, بازار گیا تھا اپنے بچوں کے لیے بیگ لینے کے لیے, مجھے یاد آیا یار تیرا بچہ بھی ہے, ایک تیرے بچے کے لیے بھی لیا ہے, لے اپنے بچے کو لے جا کر دینا. یار ایسا ہی ہے, زیادہ اچھا تو نہیں ہے لیکن بہرحال ٹھیک ہے, آئندہ اس سے اچھا بھی لانے کی کوشش کروں گا. آپ نے کہہ دیا کوئی زیادہ پیسہ نہیں لگا اس میں, لیکن یہ بات زندگی بھر اس کو یاد رہے گی اور اس کے بچے کو یاد رہے گی. فلاں صاحب آئے ہیں. کون صاحب؟ ارے وہ انکل جو بیگ لے کر آئے تھے, جنہوں نے بیگ بھجوایا ہے. وہ آدمی خود بھی اپنے دل میں تمہاری طرف سے اچھے جذبات رکھے گا, گھر جا کر اپنی بیوی سے کہے گا, اپنے بچے سے کہے گا, گھر میں اس کا تذکرہ ہوگا, سارے گھر والوں کے نزدیک تم ایک بہت ہی بہتر اور اچھے آدمی بن جاؤ. معمولی سی تحفے نے وہ کام کیا کہ ہزاروں روپے خرچ کرتے تو کام نہ ہوتا. تو اس کو آزماؤ دیکھو اور زندگی کو خوشگوار بناؤ. تھوڑے سے پیسوں میں اگر زندگی خوشگوار بنتی ہے تو یہ سودا مہنگا نہیں ہے, بہت سستا. بازار میں ہم جاتے ہیں اپنے بچوں کے لیے بہت ساری چیزیں لے کر. ہم جانتے ہیں ہمارے ایک ساتھی کے بچے ہمارے بچوں کے ہم عمر ہیں یا ان کے ہم کلاس ہیں, کہاں پڑھتے ہیں, کس جگہ پڑھتے ہیں, ہمیں معلوم رہتا ہے. اگر اپنے بچوں کے لیے کوئی چیز خریدی, ان کے بچوں کے لیے بھی کوئی چیز لے کر چلے آ. یہ بات تعلقات کو بہتر اور خوشگوار بنانے میں بہت بڑا رول ادا کرتے ہیں. تو ہم کوشش کریں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو کہ ہدیے تحفے دیتے رہو, لیتے رہو, تعلقات کو خوشگوار بناتے رہو, محبتیں بانٹتے رہو, محبتیں تقسیم کرتے رہو, سارا سماج تمہارا محبتوں کا سماج بن جائے. اگر تمہارا سماج محبتوں والا ہے تو تمہاری زندگی یقیناً خوشگوار زندگی ہے. اس خوشگوار زندگی کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے اپنے آپ کو, اپنی سوچ کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. ہمیشہ اچھا سوچے, بہتر سوچے, دوسروں میں تبدیلی لانے کے بجائے اپنے اندر تبدیلی لانے کی بات کریں. یہ اصول سب سے بہتر, اچھا, دیر پا اور ٹکاؤ اصول ہے. اس کو اپنائیں. پروردگار ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری زندگیوں کو بہتر اور خوشگوار بنائے, اور اس طرح ہم اپنے گھر کو, اپنے ماحول کو, اپنے آفس کو, اپنے دفتر کو, اپنی کمپنی کو, اپنے ساتھیوں کو خوشگوار زندگی کا تحفہ دے سکیں اور خود بھی خوشگوار زندگی گزار سکیں. پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ, ایک نئے اصول کے ساتھ خوشگوار زندگی کے, تاکہ ہم اپنی زندگی کو خوشگوار بنا سکیں. تب تک کے لیے